یہ تاریخ ساز شخصیت کت فتح کرنے آئے مگر پانے کیا گئی مفتو پانے گئی فتح اسلام دانے بند جان عمر آئے اللہ اکبر قرآن اثر تھی تو موجود آز بر ساڑ ژدہ شیت وری اللہ اکبر یتھے کو طفیل طوسی پنس قبیلس سربراہ لیڈر یا تجارت ہتھ مکس مز مکس من چلن نئی دین پرچار مکس من چلن اسلام پرچار کفار پن پن آئی ستاون کفار پن پن آئی تکلیف واتن مکس اندر اسلام چلن پرچار تو فیل دوسی آو یہ مسلمان بنیومت ام دو پانو چنا سلا یہ چاز لڑائی چلنے یہ تاچ اسلام پرچار چلن یہ تاچ مر پانو لڑائی چنا سلا پوش تماش تو فیل دوسی پہ کیا وش اللہ یا مکس مس یہ بلو ابو جہلن یہ بلو ابو لہبن یہ بلو امو سردار دس او طفیل دوسی اس چون ہمدرد ساؤ پی ملک پہ کت عربس مکس سون مہمان اس مہمان موجود آگاہ کرن یت کیا دلیل طفیل دوسی آو یتیا دوری پہ اتس ون ابو جہل مکس اندر اتس ون ابو جہل مکس اندر او طفیل دوسی چاچک اکہ قومک سردار اکہ قبیلک سردار مگر یتیا محمد نامی اخ شخص یادہ تز خبر تمس کیا جادوا چی کلام مز اس تم سند بوزن سچی تم سند بنن اس تم سند بوزن سچی تم سند بنن مگر ساو کاز مہمان تم اترو ایسے کی پھوٹ امس اس پھوٹی باسے ادا تم اترو ای پھوٹ تجی جبوین مزا چکیا تانی اثر میں نہ سمجھی اور تس کیا اثر زبوین ادر واللہ وان کیا کرن دبون تم اچ مال پترم دون ترمز درومت پھوٹ تم اترو نیچو مالس نش مول نیچیس نش دوز دوز نس نش مگر وائی بد قسمت تم سا زبان مزی کیا تھن جادو یم سو کرن کات یس تم سون بنن سنا بس سون ناوی ہون ون چک سو مہمان اوی موجود چک سو آگاہ کرن ضرور تو ویل دوسی و تمن کیا نا پروائی مک کیو سردارو کیا نا پروائی جتنا ہو سکے تو تاروز بھمیس محمد اسنیش بہ بچاؤ پن پان کہیں نہ پرواہ بہ بچاؤ پن پان کہیں نہ پرواہ دپن ام تھو کنن تھوپ دت دپن مکس مز گوسس نب اچانک تو تم سنز آواز بوز کم تھو طفیل دوسی یہ اکہ قبیل سربراہ بوس بوس یم وت پکن تم وت تاوان کان بند کر ہتا پانو یہ نہ کن دو نبی سز آواز کنن گسی ہتا تم سی جادو گری من جو اثر خبر پما پن کہیں دی وان ابو لاب سید وان بما بن تم سن دی اللہ بما بن تم سے نبی سن محمد سن ما بن مگر پکن پکن گو دپن تی چکا سن یہ منظور کم سن دا اس خدا سن منظور ہے سبحان اللہ خدا سن کارون ہو سی ایک دو چھ حرمی شریف اس من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نماز پت پڑھو کیا پڑھو یہ شکرن ہس واریا بچن صورت کرن ہتا پانو یہ ناسا کسی اچانک تو گوشن آواز یہ ناسا
سی گوشن حتا پریازا کرز مگر حرمس من چھ پرن نبی قران مگر تو فیل دوسی اچانک حرم میں پہنچ گئے مصطفی قران پڑھ رہا تا امس گئی کانن آواز توفیل دوسی سر براوس اکس قبیلس امس گئی کانن آواز دبن امس آو تیوت مز تیوت مز تیوت مز رہ گئے وہیں پہ یہ بیٹھ گئے وائے پہ سٹ گئے نیچے بیٹھ گئے سبحان اللہ سنتے گئے آنکھیں بند تھی دبن یہ لبن قرآن کی آواز گئی بند مصطفیٰ نکلنے لگے پن سجرس کو دراؤ تو ویل دوسی کو کرا دبن پتراؤ سن سی نبی اس پت پت تو ویل دوسی یوسکس قبیل سربرا یعنی سبولا بنو سواز بڑو بڑ یعنی سبو جانو سواز بڑو بڑ یہ نا تم سوز آواز بواز ہے مگر کریا کیا وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے تیشورے گا سر امس گیا جانا کانن آواز دبن یہ دراؤ ہو دراؤ اس پت پت تو فیال دوسی ایتی یہ تاجدار بود حجرس نی سبحان اللہ گرو یہ وہ اس درواز تو فیال دوسی سر برا آہ محمد یو سر مزمز و سک پرن کلام یو سر مزمز و سک پرن کرام میں ون اخرام محمد میں بوز رائی کبھی آئی بی بوز ناو تا بی اکلیٹ بوز ناو یو ای کلام دپن حضور علیہ السلام و لوگ پڑھن کلام یو شعری اندر پڑھ ماہر تو فیل دوسی یو شعری اندر پڑھ ماہر دپن یہ کلام بوز یہ تی گو روزیت ایل تھی دپن یان تاجدار لوگ پڑھن قرآن قرآن پڑھ رسو یہ مز پر قرآن گو نازل قرآن پڑھ رسو یہ مز پر توخا گو نازل قرآن پڑھ رسو یہ مز پر یاسین گو نازل قرآن پڑھ رسو یہ مز پر وطوحا گو نازل قرآن پڑھ رسو یہ مز قرآن اندب وما رسلناک الا رحمت للعالمین سوچو پڑھن قرآن اثر کو تائز انسا تو سوچو یہ میں سیر کاتر یہ میں سپر سورہ ودوہا گو نائز سویل پان پر سورہ ودوہا تو مذکوت آئی اثر کیا ہے اس اسے پان پر سوئی ودوہا دبن تاجدار پر قرآن قرآن مقلون پڑھت فیل دوسی گو کھڑا دبن میں حض گئی دل کلف یال حضرت وشن کیا جھو میں پڑھنا یوں کلم بیت بن مسلمان اثر کے بھی اکبیو کیوں نا قرآن کرن بیا لو انزلنا حاضر قرآن علا جبل اللہ رہتا ہو ات قرآن اس من چھو اثر تو من خدا یار اگر یہ پارر بڑھ گیا ہو نازل پہاڑ کے سن ریاضر ریاضر سویتی کنجی خوب کیسے نا ریاضر ریاضر کیسے یہ اس اثر جنہوں نے بھی قرآن سنا یہ قرآن چو سو کلام یہ اس دلان اندر چو انقلاب پودا کر انقلاب یہی کلام پروردگار دین ات کلام اس پر عمل کر توفیق